آ جاؤ سارے دعوت اسلامی کے ماحول میں آ جاؤ اور آئیں چلتے ہیں دیکھتے ہیں جلوس غوثیہ. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پر جا تیرا. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پر جا تیرا. یا غوث کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پر جا تیرا. شیر کو خطر میں لاتا نہیں کتا تیرا. شیر کو خطر میں لاتا نہیں کتا تیرا. قسم دے دے کے کھلاتا گے پلاتا ہے تجھے یا میں دے دے کے کھلاتا گے پلاتا ہے تجھے. قسمیں دے دے کے کھلاتا گے پلاتا ہے تجھے. پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. تجھ سے در سے سگ سے ہے مجھ کو نسبت. تجھ سے در سے سگ سے ہے مجھ کو نسبت. میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈر سلطان ولایت ولیوں پہ حکومت شہباز خطابت فانوس ہدایت سرتاج شریعت اللہ کی رحمت دریائے کرامت کل جائے مصیبت سرتاپ شرافت ہے مخزن عظمت مسکین کی دولت محتاج کی ثروت وہ آپ کی ہیبت جنوں پہ حکومت دو دید کا شربت میں کر لوں زیارت دے دو یہ سعادت میں دیکھ لوں تربت جب ہو میری رحلت دیکھوں تیری صورت ہو میری شفاعت دلوائی جنت مرحبا یا غوث. صلوا علی الحبیب.
صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.